وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. وقال عز وجل كما ورد في سورة الحديث: هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. وقال جل وعلا كما ورد في سورة قاف: ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمين يا رب العالمين. ہمارا جو حیوانی وجود ہے وہ چونکہ اس زمین سے بنا ہے، مٹی سے بنا ہے، لہذا اس کے سارے رجحانات عالم سفلی کی طرف ہیں، لیکن ہمارا یہ روحانی وجود یہ تو عالم بالا سے تھا، لہذا اس کی توجہ عالم بالا کی طرف ہے، ذات باری تعالی کی طرف. تو اس میں جو چوتھی آیت آئی اس رکوع کے اندر، جس میں کہ روزے کے احکام اور حکمتیں بیان ہوئی ہیں، کہ یہ جو کیفیت ہوتی ہے ارواح انسانیہ کی، اگر واقعتا انہوں نے رمضان مبارک کے پروگرام سے فائدہ اٹھایا ہو، واقعتا روزے رکھے ہوں، ان کے روزے فاقے نہ ہوں، جیسا کہ ایک حدیث میں آیا ہے کہ من لم یدع قول الزور والعمل به فلیس یدع حاجت من یدع طعام و شراب. جو شخص جھوٹ بولنا نہ چھوڑے، جھوٹ پر عمل کرنا نہ چھوڑے، تو اللہ کو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ وہ کھانا پینا چھوڑ دے، یہ اس کا فاقہ ہے، روزہ نہیں. جنہوں نے روزے رکھے، فی الواقع رکھے، اور رات کا قیام کیا جیسے کہ اس کا حق تھا، ان کی اب ظاہر بات ہے کہ ان کی ارواح کے اندر یہ جذبہ پیدا ہوا. اس کی مظہر ہے یہ آیت: وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. اے نبی، جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں دریافت کریں تو انہیں بتا دیجئے کہ میں دور نہیں ہوں، قریب. اجیب دعوت الداع اذا دعان، میں تو ہر پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہوں، جہاں بھی اور جب بھی مجھے پکارے. انگریزی میں جو آپ کہتے ہیں دیر اینڈ دین، اذا دعان فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي. البتہ اس کا ایک تقاضا یہ ہے کہ وہ بھی میری بات کو مانے، میری پکار پر لبیک کہے، جو چیزیں میں نے ان پر فرض کی ہیں انہیں پورا کرے، انہیں ادا کرے. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ، اور مجھ پر اپنا ایمان پختہ رکھے. اسی سے وہ اصل میں کامیابی، جو اصل کامیابی ہے رشد اور فلاح، وہ حاصل کر پائیں. تو اس میں جو سب سے پہلی بات بتانے کی ہے وہ یہ ہے، اس سے پہلے میں اس اعتبار سے گفتگو کر چکا ہوں کہ دنیا میں دو طرح کی ایکسپلوائٹیشنز رہی ہیں، ایک پولیٹیکل، راجہ ہے، بادشاہ ہے، اسے لگان لینا ہے، زمین کی پیداوار میں سے حصہ لینا ہے، محل بنانے ہیں، عیش کرنے ہیں، خراج لینا ہے، اور دوسرا یہ معبد ہے، یہ مزار ہے، یہاں آؤ، یہاں پر چادریں چڑھاؤ، یہاں پر دیگیں لاؤ، یہاں پر نذرانے پیش کرو. تو یہ گویا کہ دوسرا ایکسپلوائٹیشن. اس دوسرے کی بنیاد کیا ہے کہ تم تو نجس ہو، ناپاک ہو، اللہ جو ہے وہ بہت اونچا ہے، بہت بلند ہے، تمہاری رسائی تو اس تک ہو نہیں سکتی، تم تو اپنی بات ان تک پہنچا نہیں سکتے، تمہیں واسطوں کی ضرورت ہے. یہ واسطہ ہے یہاں،
اس قبر میں جو دفن ہے وہ واسطہ ہے، یہ بت جو ہے یہ واسطہ ہے، یہ جس کی علامت ہے وہ واسطہ ہے، انہیں خوش کرو. اور ان کو خوش کرنے کا مطلب کیا ہے کہ نذرانے پیش کرو. کس کی جڑ کاٹی ہے اس آیت میں؟ اللہ قریب ہے اور ہر پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہے. یہ نہیں کہ گناہگار کی بات نہیں سنتا، ہر پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہے، جہاں بھی ہو اور جہاں جب بھی ہو. البتہ یہ کہ اس کا جو پہلو دوسرا ہے کہ وہ بھی میری بات سنے اور مانے، اور جو میں نے فرائض عائد کیے ہیں ان کو ادا کرے. اسی طرح میں نے دوسری آیت آپ کو سنائی ہے سورہ حدید کی، هو الذی خلق السماوات والارض فی ستۃ ایام ثم استوى علی العرش. وہی ہے جس نے کہ آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا چھ دنوں میں، پھر متمکن ہو گیا عرش پر، تخت پر، تخت حکومت پر متمکن ہو گیا. يعلم ما يلج في الارض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها. وہ اپنی تخلیق سے غافل نہیں ہے. یہ ایک تصور ہے بعض مذاہب میں کہ وہ تو اپنی ذات میں مگن ہے، اسے اپنی اس کائنات سے کوئی دلچسپی نہیں، یہ تو اس نے بنا دی اور خود بخود چل رہی ہے، چلتی رہے گی، اس سے کوئی دخل نہیں اس کا، وہ اپنی ذات میں مگن نہیں. وہ تو درحقیقت اس کا کیئر ٹیکر ہے، اس کا رب ہے، اس کا پالنے والا ہے، اس کی حفاظت کرنے والا ہے، اور یہاں جو کچھ اس نے پیدا کیا اس کی ضروریات فراہم کرنے والا ہے. یعلم ما یلج فی الارض وما یخرج منہا، وہ جانتا ہے جو کچھ کے زمین میں داخل ہوتا ہے جو نکلتا ہے. بارش کی ایک بوند داخل ہوئی ہے اور کوئی بیج جو پڑا ہوا تھا وہاں وہ اس سے ایکٹیویٹ ہوا ہے اور وہ نکلتا ہے، کونپل نکلتی ہے. تو جو بھی کچھ زمین میں داخل ہوتا ہے، اسی طرح مردوں کو آپ داخل کر دیتے ہیں زمین میں، پھر وہ نکلیں گے قیامت کے دن، وہیں سے نکلیں گے. اور آسمان سے جو کچھ نازل ہوتا ہے، جو کچھ میں چڑھتا ہے، فرشتے ہیں جو تمہارے اعمال کے اعمال نامے لے کر چڑھتے ہیں. وہ ہوا معکم اینما کنتم، اور وہ تو تمہارے ساتھ ہی ہوتا ہے جہاں کہیں گے تم ہو. یہ آیت بہت عظیم ہے، بہت عظیم ہے. دیکھیے ذاتی باری تعالیٰ کا ایک تصور کسی دیہاتی کا، ان پڑھ، گجڑ، ذہن محدود، سوچ محدود، یہ بھی ہو سکتا ہے. یہ جو آسمان ہے، ایک کے اوپر دوسرا، دوسرے پہ تیسرا، ساتویں آسمان پر کوئی تخت رکھا ہوا ہے، اس تخت کے اوپر کوئی کرسی رکھی ہوئی ہے اور اس کرسی پر اللہ بیٹھا ہے. میرے نزدیک جب تک کوئی انسان یہ سمجھے کہ یہ کائنات اسی اللہ کی پیدا کرتا ہے اور وہی اس کو چلا رہا ہے، تو اگر وہ اپنی ذہنی سطح کے مطابق یہی تصور رکھے تب بھی میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے تو کافی ہے. لیکن یہ کہ کیا ایک عالم آدمی، ایک فکر رکھنے والا آدمی، ایک سوچ رکھنے والا آدمی، ایک فلسفیانہ اپروچ رکھنے والا آدمی بھی اس پر مطمئن ہوگا؟ کیا اللہ دور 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 کتنا فاصلہ؟ کائنات کی وسعت کو ہم ناپنے چلتے ہیں تو آپ کو معلوم ہے کہ ایسٹرانومیکل فگر جب آتی ہے تو آدمی کو چکر آتا ہے. ملینز اینڈ ملینز اینڈ ٹریلینز اینڈ ٹریلینز آف لائٹ ایئرز، ہمارے سال نہیں، لائٹ ایئرز. تو کیا ان سے بھی دور ہے اللہ، ان سے بھی آگے ہے؟ نہیں. قرآن کہتا ہوا معکم اینما کنتم، وہ تو تمہارے ساتھ ہی ہے جہاں کہیں بھی تم ہوتے ہو. اب یہ آیتیں ایسی ہیں کہ جن کے بارے میں بڑی احتیاط کی ضرورت ہے. اس میں ایک انتہا پر پہنچے لوگ تو وحدت الوجود تک پہنچ گئے، ایک انتہا تک پہنچے تو وہ یہ کہ نہیں اللہ یہاں نہیں، اللہ تو وہی آسمان پر ہے. البتہ صرف صفاتی اعتبار سے ہمارے ساتھ ہے کہ وہ دیکھ رہا ہے ہمیں، اس میں درمیانی راہ کیا ہے؟ آیت کو وہی رکھیے جہاں وہ ہے، وہ ہے ہمارے ساتھ جہاں بھی ہم ہیں، کیسے ہے یہ ہم نہیں جانتے. بس یہاں اپنی عجز کا اقرار کر لیا، ہم نہیں جان سکتے. یہی معاملہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا قرآن مجید میں ذکر آتا ہے، اس کے ہاتھ کا ید اللہ. اب کیا کچھ تو کہیں گے نہیں، اس سے مراد ہے اللہ کی طاقت قدرت.